بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، تین آدمیوں سے روز قیامت میں خود مقدمہ لڑوں گا، ایک وہ آدمی جس نے میرا نام لے کر عہد و پیما باندھا پھر اسے توڑ دیا، دو وہ آدمی جو کسی آزاد کو فروخت کرتا ہے اور اس کی قیمت کھاتا ہے، تین وہ آدمی جو مزدور کو مزدوری پر مقرر کرتا ہے اور مزدوری اس سے پوری لیتا ہے لیکن اسے اجرت نہیں دیتا۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس پر ان برائیوں سے دور رکھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔